السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد محترم سامعین کرام بعض بھائیوں کی طرف سے یہ سوال کبھی کبھار کیا جاتا ہے پوچھا جاتا ہے کہ کیا ایک انسان کھڑے ہو کر پیشاب کر سکتا ہے جواب یہ ہے کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی ایک انسان کو عادت نہیں بنانی چاہیے کیوں اس لیے کہ عموماً عام طور سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر کے ہی پیشاب کیا کرتے تھے تو ایک انسان کو عادت استنجا اور پیشاب کرنے کی بیٹھ کر کے بنانی چاہیے ہاں کسی مجبوری اور ضرورت کے وقت کھڑے ہو کر پیشاب کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے انسان کھڑے ہو کر مجبوری کی شکل میں پیشاب کر سکتا ہے دلیل حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قوم کے گھور کے پاس گئے گھور وہ جگہ ہوتی ہے جہاں محلے کے باہر یا آبادی کے باہر یہ کچرا وغیرہ ڈالا جاتا ہے اس کو گھور کہا جاتا ہے تو ایک قوم کے اس جگہ پر گئے جہاں کچرا وغیرہ ڈالا جاتا تھا اور کھڑے ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب کیا اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری حدیث نمبر 225 اور امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح مسلم حدیث نمبر 647 میں ذکر کیا ہے تو یہ دلیل ہے کہ ایک انسان مجبوری کی شکل میں کھڑے ہو کر پیشاب کر سکتا ہے لیکن کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہوئے دو باتوں کی رعایت بے حد ضروری ہے کہ انسان دو چیزوں کی رعایت کرے پہلی چیز یہ ہے کہ ستر عورہ انسان کے شرمگاہ پر کسی کی نظر نہ پڑے دوسری چیز یہ ہے کہ پیشاب کرتے ہوئے کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی ضرورت پیشی آ گئی تو انسان کے جسم یا کپڑے پر پیشاب کے چھینٹے نہ آ رہے ہوں عام طور سے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ انسان بائک سے یا فور ویلر سے جا رہا ہوتا ہے اچانک استنجا کی ضرورت پیش آ گئی گاڑی کو سائڈ میں کرتا ہے اور اسی فٹ پاتھ پہ کھڑے ہو کر کے پیشاب کرنا شروع کر دیتا ہے جبکہ لوگ گزر رہے ہوتے ہیں اس کے شرمگاہ پہ لوگوں کی نگاہیں بھی پڑ سکتی ہیں پیشاب کے چھینٹے اوپر آتے ہیں اور اس کی کوئی پرواہ نہیں کرتا نہیں وہ انسان ہوتے ہوئے وہ حیوانوں کی طریقے سے جس طریقے سے گائے بھینس بیل یہ چلتے ہوئے اور یہ ہے کہ پیشاب کا خانہ کرتے رہتے ہیں ایسے یہ انسان بھی کھڑے ہو کر کے انہی کی طرح سے پیشاب کر لیتا ہے اور یہ ہے کہ اس طریقے سے شرمگاہ کا ستر بھی نہیں ہوتا ہے لوگوں کی نگاہیں بھی پڑ سکتی ہیں اور پیشاب کے چھینٹے بھی اس کے اوپر آتے رہتے ہیں جبکہ پیشاب کے چھینٹوں کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح بخاری کی حدیث اس سلسلے میں بڑی سخت وعید ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قبر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبروں سے ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دو قبر والے عذاب دیے جا رہے ہیں اور جس چیز کے بارے میں عذاب دیے جا رہے ہیں وہ بڑی چیز نہیں ہے یعنی فی نفسہ وہ کبیرہ اور بڑا گناہ ہے لیکن
ان گناہوں سے بچنا اس کے لیے بڑی بات نہیں تھی, مشکل کام نہیں تھا. آپ نے فرمایا ان میں سے ایک وہ ہے, کان یمشی بالنمیمہ, جو چغل خوری کیا کرتا تھا, اور دوسرا وہ انسان ہے کہ جو پیشاب کی چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا. اس لیے ایک مومن کو پیشاب کی چھینٹوں سے بچنا چاہیے, اور اگر کہیں مجبوری کی شکل میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی نوبت آ جائے تو اسے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جہاں وہ کھڑے ہو کر پیشاب کر رہا ہے اس کے شرمگاہ پہ کسی کی نظر نہ پڑ رہی ہو, اور ساتھ ہی ساتھ میں اس کے کپڑوں یا جسم پر پیشاب کی چھینٹے نہ آ رہے ہوں. اللہ تبارک تعالیٰ سب کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرما اور پیشاب کی چھینٹوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما, کیونکہ یہ کبیرہ اور بڑے گناہوں میں سے ہے, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کے اندر اس کی صراحت فرمائی. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.